أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم يا علي مدد مومنین و مومنات کی خدمت میں اسم اعظم کا آج ایک بے انتہا مجرب اور جلالی ترین وظیفہ عمل لے کر آئے ہیں۔ اسم اعظم کے اس مجرب ترین وظیفہ عمل کو مومنین نے خصوصی طور پر 17 ربیع الاول کے پورے دن میں کسی بھی وقت نصف شب تک کر لینا ہے۔ خداوند متعال بحق محمد اور آل محمد اس جلالی اسم اعظم کے صدقے میں مومنین و مومنات کی ہر ناممکن ترین حاجات کو اپنی بارگاہ میں قبول و مقبول کر دے گا۔ ہر بلا، مصیبت، آفت، پریشانی، ناگہانی، بیماری، دکھی کا ان کی زندگی سے خاتمہ کر دے گا۔ آپ کے ہر بند دروازے کو کھول دے گا اور آپ کے رزق و روزی میں بے پناہ برکت اور وسعت عطا کرے گا۔ بس مومنین نے کرنا یہ ہے کہ 17 ربیع الاول کے پورے دن میں نصف شب تک جب بھی آپ کو فرصت کے لمحات ملیں آپ نے باوضو ہونا ہے، اور باوضو ہونے کے بعد آپ نے قبلہ رخ بیٹھ کر محمد اور آل محمد پر اول و آخر تین تین مرتبہ 3 ٹائمز درود بھیجنے کے درمیان میں 100 مرتبہ 100 ٹائمز ایک تسبیح اس جلالی ذکر کی تلاوت کرنی ہے، اور وہ ذکر ہے یا اللہ یا غافر الخطیعات، یا اللہ یا غافر الخطیعات۔ اور خداوند متعال کو محمد اور آل محمد کے جلالی اسم اعظم کا واسطہ دے کر اپنی حاجات کو طلب کرنا ہے، مشکلات کے خاتمے، رزق میں برکت کی دعا کرنی ہے۔ انشاءاللہ تعالی خداوند متعال اپنے وسیع و عریض خزانوں سے مومنین کی خالی جھولیوں کو بھر کے انہیں بامراد کر دے گا۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فراجہم اجمعین۔